أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. تمہارے لیے سمندر کا شکار اور اس کا کھانا جائز و حلال قرار دیا گیا. جیسے کہ تم قیام کرو وہاں بھی تم اسے کھا سکتے ہو اور اپنے پورے قافلے کے لیے اسے زاد راہ بھی بنا سکتے ہو. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. اور جب تک تم احرام کی حالت میں رہو خشکی کا ہر شکار تمہارے لیے حرام قرار دیا گیا. واتقوا اللہ, اللہ کا تقوی اختیار کرو. الذی الیہ ترشعون, وہ ذات گرامی جس کی طرف تمہیں آخر کا